ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہالوں تا کرونا وگے اج 147 مریض حیاتیوں وڃائے ویٹھا ہن جڈہ تے تقریبا 5500 نیا کیس رپورٹ تھیاں گزر 24 کلاک دوران ملک میں وڌيڪ 5499 حقاری کیس رپورٹ تھیاں اڑی طرح پاکستان میں کرونا جے گڈل مریضن جو انگ 772381 تھی ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com